बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, आमीन। आज हम पढ़ते हैं पंधाई काबूसनामे। उन्सरुल मौली के फ़िक्र फ़न का हम जायज़ा ले चुके हैं। ये उन्सरुल मौली की किताब है काबूसनामे, जिसमें से ये लिया गया है। ये उन्होंने अपने बेटे गिलान शाह की तरबियत के लिए नसीहतनामा के नाम से किताब लिखी थी, जिसको आम तौर पर काबूसनामा कहा जाता है। उन्होंने अपने बेटे को इसमें ज़िंदगी के चंद रहनुमा असूल बयान किए हैं। ये ऐसे असूल हैं जो हर बाप अपने बेटे को बताना चाहता है। इसमें उन्होंने अपने बेटे को खुददारी, कनात, हुस्न अखलाक, दयानतदारी और इसी किस्म की दूसरी अच्छी आदत अपनाने के बारे में कहा है। बहुत सी ज़ुबानों में इसका तर्जमा हो चुका है। बहुत ही मुफीद और नसीहत आमूज़ किताब है। इसमें से चंद नसीहतें आपके लिए मुंतखब की गई हैं, उन्हें आज पढ़ते हैं। पंधाई काबूसनामे सबक का नाम है। उन्सरुल मौली इसके मुसन्निफ़ हैं। सबक शुरू करते हैं। इसका पहला पैराग्राफ है। बेदान ऐ पिसर के मर्दबान बेहुनर दाइम भी सूद बवत, चुन मुगलियान के तन दारो दो साया ना दारत, न खुदरा सुद कुनो दोनों गैर रा, बेदान की अस हमें हुनर हा बेहतरीन सुखन गुफ्तान अस्त, जोहत कुन ता सुखन बर जाई कोई, सुखन ना पुरसीदे मागुई, बाज गुफ्तारे खिरे परहेज कुन, चुन बाज पुरसन जुज रास्त मागुई, नसीहत मागुई व पन मदे, यारे बदंदीशो बद आमूज बेगुरीज, ता बेतवानी नेकी अजकास तरीक मादार कि नेकी एक रोज़ बारदाहत, बेफजलो हुंदरेखी शुक्र माबाश वामा पंदार की तो हमें चीज़ बेदानिस्ते। अब इस पैराग्राफ के मुश्किल अल्फाज नोट करें। पिसर बेटा, बेहुनर जो हुनर ना जानता हो, बेसूद फजूल बेफ़ायदा, दाइम हमेशा, मुगलियान खारदार झाड़ी, तन तना जिस्म, बेदान जान ले, अस हमें हुनर हा तमाम हुनरों से, सुखन गुफ्तन गुफ्तगू करना, जोहद कुन कोशिश कर, ना पुरसीदे ना पूछा हुआ, मागुई ना कह, गुफ्तारे खीरे फजूल गुफ्तगू, बाज पुरसन बाज पुरस करें दोबारा पूछें, जुज सवाए, रास्त ठीक दुरुस्त सही, बद अंदीश बुरा सोचने वाला, बदआमूज बुरी बातें सिखाने वाला, बारदाहत फल देगी गर्रे मगरूर। अब इस पैराग्राफ का तर्जमा सुने। बेदान आई पिसर ए बेटे जान ले कि मर्दम बेहुनर दाइम बेसूद बवत, कि बेहुनर आदमी हमेशा बेफ़ायदा होता है। चुन मुगलियान के तनदारो दो साया ना दारत, जैसे खारदार झाड़ी की जिस्म तो रखती है लेकिन साया नहीं रखती, ना खुदरा सूद कुनत ना गैर ना खुद को फ़ायदा देती है और ना दूसरों को। बेदान के जान लो के आज हमें हुनर है बेहतरीन सुखन गुफ्तानस, तमाम हुनरों से बेहतरीन हुनर गुफ्तगू करना है, जो कुन तासुखन बर जाई कोई, कोशिश कर कि ठीक बात करे, मुनासिब मौका पर बात करे, सुखन ना पुरसीदे मागुई जो बात नहीं पूछी गई उसके मुतालिक मत कह, बस गुफ्तारे खीरे परहेज कुन और बेफ़ायदा गुफ्तगू से परहेज कर, चुन बाज पुरसन जब दोबारा पूछें, जब तहकीक करें, जुज रास्त मागुई सच के सिवा और कुछ ना कह, नसीहत मागुई व पन मादे बाज ना कर और नसीहत ना दे, अयारे बदंदीशो बदामूज बेगुरीज, बुरा सोचने वाले और बुरी बातें सिखाने वाले दोस्त से दूर रह, ता बेतवानी जहाँ तक हो सके, नेकी अज़कास तरीक मादार किसी के साथ नेकी करने में दरेक ना करो, कि नेकी एक रोज़ बारदाहत कि नेकी एक दिन फल देती है,
تا بیتوانی نیکی از کس طریق مادار کہ نیکی یک روز بار دہل، جہاں تک ہو سکے کسی کے ساتھ نیکی کرنے میں دریغ نہ کر کہ نیکی ایک دن پھل دیتی ہے۔ بے فضل و ہنر خویش غرے ماں باش، اپنے فضل اور ہنر پر غرور نہ کر، با ماں پندار کہ تو ہمیں چیز بے دانستی، اور یہ مت سوچ کہ تو سب کچھ جانتا ہے۔ اس کا دوسرا پیراگراف شروع کرتے ہیں۔ بے دان اے پسر کہ مردمان تا زندے باشد، ناگزیر باشند آ دوستان، دوستے نیک گنجی بزرگ است، چون دوستے نوگیری پشت با دوستان کہن مکن، ہر کیا دوستان نے اندیشت، دوستان نیز از او نے اندیشن، با مردمان دوستی میانے دار، بار دوستان بے امید دل مبن کہ من دوست بسیار دارم، دوستے خاصہ خویش خود باش کہ دوستی بیجر دل از تو بردارد، بے باز آوردنیو مشغول مباش، و نیز آ دوستی تامے دور باش کہ دوستی او با تو بے تام باشد نہ بے حقیقت۔ اب اس پیراگراف کے مشکل الفاظ آپ نوٹ کریں۔ مردمان لوگ، مرد کی جمع ہے۔ دوستان کوہن، دوستان دوست کی جمع ہے، کوہن پرانے، دوستان کوہن پرانے دوست۔ گنجیے بزرگ، بڑا خزانہ۔ بے جرم، بغیر کسی جرم کے، بغیر کسی خطا کے، بغیر کسی وجہ کے۔ تامے، لالچی۔ مشغول مباش، مصروف نہ ہو، مشغول نہ ہو۔ اب اس پیراگراف کا آپ ترجمہ نوٹ کریں۔ بے دان اے پسر، جان لے اے بیٹے، کہ مردمان تا زندے باشند، کہ جب تک لوگ زندہ رہیں گے، ناگزیر باشند آ دوستان، انہیں دوستوں کی ضرورت رہے گی۔ دوستی نیک گنجی بزرگ است، نیک دوست بڑا خزانہ ہے۔ چون دوستے ناگیری، جب تو نیا دوست بنائے، پشت با دوستانے کوہن مکن، پرانے دوستوں کو نظر انداز نہ کر۔ ہر کے از دوستان نے اندیشت، جو آدمی اپنے دوستوں کے بارے میں نہیں سوچتا، دوستان نیز از او نے اندیشن، دوست بھی اس کے بارے میں نہیں سوچتے۔ با مردمان دوستی میانے دار، لوگوں کے ساتھ متوازن دوستی رکھ، بار دوستان بے امید دل ماں بند، دوستوں پر امید کے ساتھ یقین نہ کر کہ من دوست بسیار دارم، کہ میں بہت سے دوست رکھتا ہوں۔ دوستے خاصہ خویش خود باش، اپنا خاص دوست خود بن جا، کہ دوستی کے بے جرم دل از تو بردارد، وہ دوست جو کسی غلطی کے بغیر تجھ سے منہ پھیرے، بے باز آوردنی ہو مشغول ماں باش، اس کو واپس لانے میں مصروف نہ ہو۔ بانیزا دوستی تامے دور باش، اور لالچی کی دوستی سے بھی دور رہ، کہ دوستی او بے تو تم باشد نہ بے حقیقت، کیونکہ اس کی دوستی تمہارے ساتھ لالچ کی وجہ سے ہے، نہ کہ حقیقت کی وجہ سے۔ پیراگراف نمبر 3 پڑھتے ہیں۔ بے دان اے پسر، کہ من پیر شدم، وظیفیو بی نیروی ایمان چیرے شد، من نام خویش در دائرہ گذشتگان یافتم، اگر تو از گفتار من بہرہ نیکی نہ جوئی، جو اندگان دیگر باشند کہ شنودن و کاربستن نیکی غنیمت دانند، اگرچہ سرشتے روزگار بار آن است کہ ہیچ پسر پندے پدر خویش را کاربند نہ باشد، چی آتشی در دل جوانان است، از روی غفلت دانش خویش برتر از دانش پیران بینند، اگرچہ این سخن مرا معلوم بود، میرے پدری مرا نگذاشت کہ خاموش باشم۔ پیراگراف نمبر 3 کے مشکل الفاظ نوٹ کریں۔ پیر بوڑھا، من پیر شدم، میں بوڑھا ہو گیا ہوں، دور باش دور رہ، چیرے والے گزشتگان گزرے ہوئے، یعنی وہ لوگ جو اس دنیا سے گزر گئے ہیں، گزرے ہوئے مرے ہوئے، یعنی ناگزاشت اجازت نہ دی، از روئے غفلت غفلت کی وجہ سے۔ اب اس کا آپ ترجمہ نوٹ کریں۔ چھوٹے چھوٹے سے اس کے فقرات ہیں۔
نصیحت آموز ہیں اور تھوڑا سا مشکل بھی ہے، دھیان سے سنیں اور ساتھ ساتھ اپنی نوٹ بک میں اس کا ترجمہ نوٹ کریں۔ بدان اے پسر، جان لے اے بیٹے کہ من پیر شدم، کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں۔ وضعیفیو بی نیروی برمن چیرے شد، لاچاری اور کمزوری مجھ پر غالب آ گئی ہے۔ من نام خویش در دائرہ گذشتگان یافتم، میں اپنا نام مرے ہوں کے دائرے میں پاتا ہوں۔ اگر تو گفتار من بہرہ نیکی نہ جوئی، اگر تو میری بات سن کر ٹھیک سے فائدہ حاصل نہیں کرے گا، جو اندگان دیگر باشند کی شنودنوں کار بستن نیکی غنیمت دانت، دوسرے ڈھونڈنے والے، جو اندگان ڈھونڈنے والے، شنودن سننے والے، کار بستن عمل کرنے والے، جو اندگان دیگر باشند تو دوسرے ڈھونڈنے والے لوگ ہوں گے کہ شنودنوں کار بستنے نیکی، جو کہ نیکی کی بات سننے اور اس پر عمل کرنے کو غنیمت دانت، غنیمت جانیں گے۔ دوبارہ سے سنیں۔ دوسرے ڈھونڈنے والے لوگ ہوں گے کہ اچھی بات سننے اور اس پر عمل کرنے کو غنیمت جانتے ہوں گے۔ اگرچہ سرشتے روزگار بار آن است، اگرچہ زمانے کی فطرت یہ ہے کہ ہیچ پسر پندے پدرے خویش را کار بند نباشد، کہ کوئی بیٹا اپنے باپ کی نصیحت پر عمل پیرا نہیں ہوتا۔ جی آتشی در دل جوانان است، نوجوانوں کے دل میں کیا آگ ہے، از روئے غفلت کی وجہ سے، دانش خویش برتر از دانش پیران بینند، کہ اپنی عقل کو بزرگوں کی عقل سے بڑھ کر جانتے ہیں۔ اگرچہ ان سخن مرا معلوم بود، اگرچہ یہ بات مجھے معلوم ہے، میرے پدری مرا نگذاشت کہ خاموش باشم، باپ کی محبت نے مجھے خاموش نہ رہنے دیا۔ یہ تو ہے ہمارا آج کا خوبصورت سا سبق، آپ اس کو بہت اچھی طرح سے یاد کریں اور ان نصیحتوں پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ اللہ حافظ۔